Assalamu alaikum guys, welcome back to our channel वारंगल फायर चिल्ड्रंस। मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान मुबारक और रमज़ान का महीना मुबारक। तो आप देख सकते हैं सहरी का वक्त हो गया था और तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रोज़े तो अच्छे से गुज़र रहे हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबके रोज़े भी अच्छे से गुज़र रहे होंगे। तो जुवेरिया का फ़र्स्ट रोज़ा था, तो उन्होंने फ़र्स्ट रोज़ा थे, थर्ड रोज़ा नहीं थे कई बोल, तो आज उनको फुल टाइम स्कूल था इसलिए। तो अज़हर अभी तक सो रहे हैं, अभी तक नहीं उठे अज़हर। तो जुवेरिया सुबह सुबह उठ गए भी थे। अब आज रोज़ा नहीं थे जुवेरिया, क्योंकि आज उनको स्कूल को जाना था और स्कूल उनका फुल टाइम था। वारंगल में जब सहरी का वक्त हुआ तो एक सहरी वाले अंकल आकर हमें ख़वाली पढ़कर जगाते हैं। वीडियो के शुरू में आप सुन सकते हैं वो ख़वाली। तो जुवेरिया मम्मी से बोले कि उनका बैग थोड़ा गंदा हो गया, तो मम्मी उनका बैग जल्दी धो दिए भी थे। रमज़ान के बारे में मैंने आपसे कुछ बातें शेयर नहीं की थी, लेकिन इंशाल्लाह आगे मैं रमज़ान के बारे में कुछ बातें कहूँगी और प्लीज़ लास्ट तक ये वीडियो देखिए। तो सुबह सुबह का नज़ारा कितना खूबसूरत था आप देख सकते हैं। उसके बाद जुवेरिया जल्दी जल्दी आंगन भी झाड़ लिए और सहरी का वक्त तो बहुत ही खूबसूरत होता है, रमज़ान के महीने में बहुत अच्छा दिखता है। तो मैं आपको एक बात बोलना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है कि आपके मरने के बाद आपके रिश्तेदार, आपके भाई बहन, आपके माँ बाप और आपकी औलाद कुरान पढ़ कर आपको बख्शेंगे? ये अफरा तफरी का दौर है, यहाँ लोग जिंदों को भूले बैठे हैं और मरने के बाद कौन याद करेगा। इसीलिए हमें अपनी आखिरत की तैयारी खुद कर लेनी चाहिए। अपनी आखिरत की फ़िक्र खुद करें कि अपने लिए कुरान खुद पढ़ें, यही अक्लमंदी है। और बहुत से लोग सोचते हैं कि रमज़ान सिर्फ़ एक भूख प्यास का महीना है, यानी फ़ास्ट यानी रोज़ा रखने का महीना है, यानी भूखे प्यासे रहने का महीना है, लेकिन ये हरगिज़ नहीं है। रमज़ान एक बाबरकत महीना है। रमज़ान में अल्लाह ताला ने हमें इतनी नियामतें दी है कि हम सोच भी नहीं सकते। रमज़ान के महीने में हम जो दुआ मांगेंगे वो कबूल होगी और हमारी तौबा कबूल होगी। और इसी ख़ास महीने में हमारी पाक कुरान मजीद नाजिल हुई और ये बहुत ज़्यादा बाबरकत महीना है। आप जितनी दुआएं मांगे वो कबूल होगी और आप इस रमज़ान के किसी भी रोज़े को छोड़ नहीं सकते, क्योंकि इस रोज़े को छोड़ने का इतना बड़ा गुनाह है कि आप सोच भी नहीं सकते। बहुत बड़ा गुनाह मिलता है रमज़ान के महीने के रोज़े को छोड़ना। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप रमज़ान के किसी भी रोज़े को नहीं छोड़ें। साल के 11 महीने फ़रिश्ते सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करते रहते हैं और एक महीना रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़रिश्तों से कि इस महीने में मेरी इबादत करना छोड़ दो और मेरे बंदों ने जो जो दुआएं मांगी है उस पर आमीन कहते रहो। इसलिए रमज़ान के महीने में आप जितनी भी दुआएं मांगते हैं वो कबूल होंगी और आपने जितने भी गुनाह करे हैं और अगर आप सच्चे दिल से उस गुनाहों की तौबा करेंगे तो बेशक अल्लाह ताला आपके सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। आपकी तौबा भी कबूल होगी और आपके दुआएं भी। और एक बात, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रात का क़याम किया करो, क्योंकि रात का क़याम तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा और अल्लाह ताला हमें माफ़ी अता फ़रमाएंगे।
اور بخشش کا ذریعہ بھی بن جائے گا۔ برائیوں کو مٹانے والا ہے رات کا قیام۔ اور رمضان کے اس مبارک مہینے میں سب سے افضل اور سب سے بڑی عبادت قرآن مجید کی تلاوت کرنا ہے۔ تو جتنا ہو سکے اتنی رمضان کے مہینے میں قرآن مجید پڑھنے کی کوشش کریں۔ رمضان کے مہینے میں قرآن کی تلاوت کرنا سب سے بڑی عبادت ہے، اور جو شخص دنیا میں رہ کر قرآن مجید کی تلاوت بڑے ہی شوق سے کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے فرماتے ہیں کہ اب تو پڑھ، قرآن مجید کی تلاوت اب تو کر، اور وہ شخص جتنی قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہے گا اللہ تعالیٰ اس کے درجے بلند کرتے رہیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ رمضان کے اس مبارک مہینے میں خاص کر قرآن مجید کی تلاوت بڑے شوق سے ہی کرنی چاہیے۔ اسی طرح ہم قرآن مجید کے ساتھ نماز بھی پڑھنی چاہیے، اور رمضان کے مہینے میں استغفار کا پڑھنا بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ یعنی ہمیں رمضان کے مہینے میں جتنا ہو سکے اتنا استغفار کریں، کیونکہ اللہ سب کے استغفار کو قبول کرتا ہے اور سب کو معاف کر دیتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دن رات اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک بھی گناہ نہیں کیا تھا، مگر وہ ہر وقت استغفار پڑھتے رہتے تھے۔ لیکن ہم عام مسلمانوں سے اتنی غلطیاں ہو جاتی ہے اور اتنے گناہ ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم استغفار نہیں پڑھتے۔ میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ رمضان شریف کا مہینہ ہے اور آپ جتنی ہو سکے اتنی استغفار پڑھنے کی کوشش کریں۔ ہم مسلمانوں سے انجانے میں یا جان بوجھ کر جتنی غلطیاں ہوتی ہیں ہم اس کی توبہ کریں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو معاف کرنے والا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو معاف کرنے والا ہے، ہمارے بڑے سے بڑے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اور جتنے بھی گناہ ہم انسانوں سے سرزد ہوئے ہیں اس مبارک مہینے میں یعنی رمضان کے مہینے میں، ان سارے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ جب کبھی آپ کو خالی وقت ملتا ہے تب آپ استغفار پڑھ سکتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا پسندیدہ وظیفہ استغفار ہے۔ وہ دن رات اللہ کی عبادت میں رہتے تھے اور استغفار پڑھتے رہتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے معاذ اللہ کوئی گناہ سرزد ہوا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کوئی بھی گناہ نہیں کیا تھا، لیکن وہ پھر بھی استغفار پڑھتے تھے۔ لیکن ہم تو عام مسلمان ہیں، ہم سے بہت سارے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم استغفار پڑھیں اور وہ سارے گناہوں کی معافی مانگیں اللہ تعالیٰ سے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ شیطان نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ کہا تھا، اللہ تعالیٰ نے جب ابلیس سے کہا تھا کہ تو نکل جا، تو مردود ہے، تو ابلیس نے اللہ سے کہا، مجھے تیری عزت کی قسم، جب تک ان کے جسموں میں روح باقی ہے میں ان کو گمراہ کرتا رہوں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سن او ابلیس، اگر تو یہ قسم کھاتا ہے کہ جب تک ان کے جسموں میں روح ہے تب تک تو ان کو گمراہ کرتا رہے گا، یہ جب تک مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے میں ان کو معاف کرتا رہوں گا۔ شیطان تو ہمارا کھلا دشمن ہے، اس نے اللہ تعالیٰ سے ہی بغاوت کی تھی کہ وہ ہمیں گمراہ کرتا رہے گا، تو ہمیں شیطان کے بہکاوے میں نہیں آنا چاہیے۔ اس رمضان کو ہمیں ضائع نہیں کرنا چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے اور روزہ رکھنا چاہیے اور استغفار کی کثرت کرنی چاہیے۔
ہمارے ویڈیوز پر بنے رہیے اور نئی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔